خدا کا گھر ملا بحر ولادت خدا کا گھر ملا بحر ولادت علی کی ابتدا اللہ اکبر علی کی ابتدا اللہ اکبر شہادت مسجد کوفہ میں پائی شہادت مسجد کوفہ میں پائی علی کی انتہا اللہ اکبر علی کی انتہا اللہ اکبر بشر تو کیا کہ ہم پلہ علی کے بشر تو کیا کہ ہم پلہ علی کے نہ ٹھہرے انبیاء اللہ اکبر نہ ٹھہرے انبیاء اللہ اکبر دہل جاتے ہیں نامی پہلوان بھی دہل جاتے ہیں نامی پہلوان بھی علی کا دبدبا اللہ اکبر علی کا دبدبا اللہ اکبر مدینہ علم و حکمت کا محمد مدینہ علم و حکمت کا محمد علی بابہا اللہ اکبر علی بابہا اللہ اکبر افاضل جس کے سلمان و ابو ذر افاضل جس کے سلمان و ابو ذر علی کا مدرسہ اللہ اکبر علی کا مدرسہ اللہ اکبر قطار اونٹوں کی ایک سائل کو دے دی قطار اونٹوں کی ایک سائل کو دے دی علی کا حوصلہ اللہ اکبر علی کا حوصلہ اللہ اکبر گنہگاروں سے تولا جا رہا ہے گنہگاروں سے تولا جا رہا ہے نفس مصطفیٰ اللہ اکبر نفس مصطفیٰ اللہ اکبر علی و فاطمہ کا عقد حق نے علی و فاطمہ کا عقد حق نے فلک پر خود پڑھا اللہ اکبر فلک پر خود پڑھا اللہ اکبر خدا نے شوہر زہرا بنایا خدا نے شوہر زہرا بنایا علی کا مرتبہ اللہ اکبر علی کا مرتبہ
اللہ اکبر جیو اور سب کو جینے دو باعزت جیو اور سب کو جینے دو باعزت علی کا مشورہ اللہ اکبر علی کا مشورہ اللہ اکبر یہی ہے مدحت ممدوح اکمل یہی ہے مدحت ممدوح اکمل علی کا مرتبہ اللہ اکبر علی کا مرتبہ اللہ اکبر علی کا مرتبہ